آج احمد فراز کی ایک بڑی شوخی والے انداز کی غزل لے کر آیا ہوں. اس کی جو ترتیب ہے وہ دیکھنے کی ہے. الفاظ کی جو ترتیب ہے کہ دل ٹھہرنے دے تو آنکھیں بھی جھپکتے جاویں، دل ٹھہرنے دے تو آنکھیں بھی جھپکتے جاویں، ہم کے تصویر بنے بس تجھے تکتے جاویں. اگر دل ٹھہر جائے تمہارے سامنے نا، تمہیں دیکھ کے اگر میرا دل قرار پا جائے، اگر دل ٹھہرنے دے تو آنکھیں بھی جھپکتے جاویں، اگر دل کو تھوڑا قرار آئے نا تو ہم آنکھیں بھی جھپک لیں تھوڑی سی. دل ٹھہرنے دے تو آنکھیں بھی جھپکتے جاویں، ہم کے تصویر بنے بس تجھے تکتے جاویں. ابھی تو عالم یہ ہے کہ ہم تصویر بنے تجھے دیکھتے ہیں، بس تکتے جا رہے ہیں. نہ تو دل کی دھڑکنیں اپنے آپ میں ہیں اور نہ ہی نظریں جو ہیں وہ پلکیں جھپک رہی ہیں. ایک عجیب سا عالم ہے. کہتے ہیں کہ بت ہوئے جاتے ہیں سب جا کے مقابل اس کے، سامنے اب وہی جائے جسے جادو آئے. جسے اس جادو سے نکلنا آتا ہو وہی جائے سامنے، ورنہ دوسروں کو جانے کی ضرورت نہیں، وہ بت بنے رہ جائیں گے. تو دل ٹھہرنے دے تو آنکھیں بھی جھپکتے جاویں، دل تھوڑا سا ٹھہرے تو آنکھ بھی جھپک لے، ہم کے تصویر بنے بس تجھے تکتے جاویں. ابھی تو عالم یہ ہے کہ ہم تجھے تکتے جا رہے ہیں تصویر کے مانند. چوب نم خوردہ کی مانند سلگتے رہے ہم، نہ تو بجھ پائیں نہ بھڑکے نہ دہکتے جاویں. چوب لکڑی، نم خوردہ نمی لیے ہوئے بھیگی ہوئی لکڑی. چوب نم خوردہ کی مانند سلگتے رہے ہم. بھیگی ہوئی لکڑی کو سلگاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ صرف دھواں ہی دھواں تو ہوتا ہے. چوب نم خوردہ کی مانند سلگتے رہے ہم، نہ تو بجھ پائیں نہ بھڑکیں نہ دہکتے جاویں. عجیب عالم ہے. نہ تو ہم بجھ جاتے ہیں، بجھ ہی جاتے ہیں، نہ ہم بھڑک جاتے ہیں، ہمارے شعلے بھی نہیں بھڑکتے، اور نہ ہی دہکتے ہیں. ہم تو کسی کام کے نہیں سوائے دھواں نکلنے کے. چوب نم خوردہ کی مانند سلگتے رہے ہم، نہ تو بجھ پائیں نہ بھڑکے نہ دہکتے جاویں. تیری بستی میں تیرا نام پتہ کیا پوچھا، لوگ حیران و پریشان ہمیں تکتے جاویں. تیری بستی میں پہنچ کے ہم نے تیرا نام اور پتہ کیا پوچھ لیا کہ لوگ ہمیں حیران و پریشان کے ہو کر کے ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمیں تکتے جاویں. کیا بات ہے بھئی؟ یا تو لوگوں نے سمجھا کہ ہم تمہارے ایک نئے عاشق آئے ہیں، یا پھر کوئی دیوانہ آیا ہے جسے اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے جو یہاں تک آ گیا ہے. تیری بستی میں تیرا نام پتہ کیا پوچھا، لوگ حیران و پریشان ہمیں تکتے جاویں. ایسا کیا بنا رکھا تم نے اپنے آپ کو کہ لوگ ہمیں اس قدر حیران ہو کر کے دیکھ رہے ہیں. کیا کرے چارہ کوئی جب تیرے اندوہ نصیب، منہ سے کچھ بھی نہ کہیں اور سسکتے جاویں. کیا کرے چارہ کوئی، اس کا کیا علاج کرے، کیسے اسے تسلی دے جب تیرے اندوہ نصیب، وہ جن کے نصیب میں تیرا غم لکھا ہوا ہو، تیرا درد لکھا ہوا ہو، اس کا کوئی کیا چارہ کرے، کیسے کوئی اسے اچھا کرے، دلاسا دے. کیا کرے چارہ کوئی جب تیرے اندوہ نصیب، منہ سے کچھ بھی نہ کہیں اور سسکتے جاویں. منہ سے ایک لفظ نہیں نکل رہا، بس سسکتا جا رہا. تیرا نام لیتا اور سسکتا جا رہا. اس کا کوئی کیا علاج کرے، منہ سے کچھ بھی نہ کہیں اور سسکتے جاویں. کوئی نشے سے کوئی تشنہ لبی سے ساقی، تیری محفل میں سبھی لوگ بہکتے جاویں. تیری محفل کا عجب رنگ ہے، جسے دیکھو بہک رہا. کوئی تو تشنہ لبی پیاس کے مانند بہک رہا ہے، کوئی زیادہ نشے کے عالم میں وہ بہک رہا. ہر ایک کو بہکنا ہے تمہارے محفل میں. کوئی نشے سے تو کوئی تشنہ لبی سے ساقی، تیری محفل میں سبھی لوگ بہکتے جاویں. مژدۂ وصل سے کچھ ہم ہی ز خود رفتہ نہیں، مژدۂ وصل سے کچھ ہم بھی ز خود رفتہ نہیں، اس کی آنکھوں میں بھی جگنوں سے چمکتے جاویں. مژدۂ وصل، خوشخبری، ایک خبر ملنا، وصل کی ٹائمنگ طے ہو جانا کہ ہاں صاحب وصل نصیب ہوگی ہمیں انہیں. مژدۂ وصل سے کچھ ہم بھی ز خود رفتہ نہیں، کچھ ہم بھی خوشی سے پاگل نہیں ہو رہے ہیں وصل کی خبر سن کر کے کہ اس کی آنکھوں میں بھی جگنوں سے چمکتے جاویں. اور اور تم نے جو خبر دی ہے وصل کی، جب مجھے خبر، تو تیری آنکھوں میں بھی تو ہمارے خوشی کی جگنو چمک رہے ہیں نا، اس کی روشنی چمک رہی. صرف میں ہی تو خوش نہیں ہوں، میں ہی بے خود نہیں ہوں یہ خبر سن کر کے. مژدۂ وصل سے کچھ ہم بھی ز خود رفتہ نہیں، اس کی آنکھوں میں بھی جگنوں سے چمکتے جاویں. کبھی اس یار سمنبر کے سخن بھی تو سنو، ایسا لگتا ہے کہ غنچے سے چٹکتے جاویں. کبھی اس یار سمنبر، جو پھولوں کی مانند جس کا جسم ہے یا جس کا پیکر ہے، یہ چمیلی کے پھولوں کی طرح جس کا وجود ہے، کبھی اس یار سمنبر کے سخن بھی تو سنو. تم نے دیکھ تو لیا کہ پھولوں کے مانند ہے، کبھی اس کی باتیں بھی سنی ہے تم نے، کبھی باتیں بھی سن کر دیکھو. کبھی اس یار سمنبر کے سخن بھی تو سنو، ایسا لگتا ہے کہ غنچے سے چٹکتے جاویں. ایسا لگتا ہے جیسے کہ غنچہ چٹک رہا ہوا، بالکل ایسا لگتا ہے کہ غنچے سے چٹکتے جاویں. ہم نوا سنج محبت ہے ہر ایک رت میں فراز، وہ قفس ہو کے گلستاں ہو چہکتے جاویں. ہم تو نوا سنج، ہم تو خوشگلو ہیں، ہم تو گانے والے ہیں، جیسے چڑیوں کے مانند جو گاتے ہیں وہ. ہم نوا سنج محبت ہر ایک رت میں فراز. ہم تو ایسے پرندے ہیں کہ صاحب
ہم تو گاتے ہی رہتے ہیں ہر حال میں، جو بھی موسم آئے، جو بھی رت آئے، ہم نواسنج محبت ہیں ہر ایک رت میں فراز، وہ قفس ہو کہ گلستاں ہو چہکتے جاویں۔ اب چاہے ہمیں قفس میں ڈال دو یا چاہے ہمیں گلستان میں ڈال دو، بھئی میرا کام تو گاتے رہنا ہے، خوشگلوئی ہے ہمارا کام، ہم تو ہر حال میں گائیں گے، ہم کبھی روئیں گے نہیں، شکوہ نہیں کریں گے۔ وہ قفس ہو کہ گلستاں ہو چہکتے جاویں، میرا کام چہکنا، ہم چہکتے رہتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ احمد فراز کی غزل آپ کو کیسی لگی ہمیں بتا سکتے ہیں، ملتے ہیں پھر کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔